लो जी, अभी अभी मैं इस्लामाबाद होटल पहुंचा हूं और ये स्क्रैबल एग है। स्क्रैबल, ठीक है। ये मैं घर पे भी बनाता हूँ। एक आमलेट होता है, एक फ्राई होता है, एक स्क्रैबल होता है, ठीक है। ये स्क्रैबल है और इसके साथ ये तंदूरी पराठा। हाय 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 हाय, क्या बात है सर जी, क्या बात है, क्या बात है। आप घूमती चाय भी आपको दिखाते हैं तो फिर वीडियो भी बनाते हैं। सर जी यकीन करें, ये जो तंदूरी पराठा है ना, इसकी क्या बात है। यकीन करो इसकी क्या बात है। मैंने आधा खा लिया, फिर मैंने कहा बताऊं कि तंदूरी पराठा बहुत ज़बरदस्त है, बहुत ज़बरदस्त है। ये हमारा रूम का विज़िट भी कर लें। ये रूम है जनाब वाला, ये 27 टेम्परेचर पे चल रहा है एसी। और ये देखें वीआईपी रूम है, फर्श बहुत अच्छा है। सामने ये देखें, मैं तानू नज़र आ रहा है, ए देखो। और ये टीवी है, ये चाय का सामान पड़ा है, काफ़ी पीनी है, टीवी पीना है, जो कुछ टीवी चाय पीनी है या काफ़ी पीनी है, ये पड़ा है। ये मेरा केस है जो सुबह लगा हुआ है, ये वाला केस, ठीक है, ये रेलवे वाला। तो ये देखें ये, और ये देखें बड़ा प्यारा बेड है, बहुत प्यारा बेड है, हर तरफ शीशे ही शीशे। और ये खूबसूरत मंज़र है जी, ये आपको दिखाना है। और रेट ना पूछना, क्योंकि सानू जड़ा ना बड़े सस्ते इतने मिलते हैं हमें बहुत सस्ता मिलता है, बहुत सस्ता मिलता है, बहुत सस्ता मिलता है। कितने गया है ये देखो जी, ठीक है। ये अब आए जी सियासी खबरें भी तुहानू दसीए। पसंद आया रूम हमारा? ये फर्श वगैरह बहुत नीट क्लीन। ये फ्रिज भी पड़ा है, ये बंद पड़ा है, सर्दियाँ हैं ना, ठीक है जी। तो जी सर जी, जी सर जी, क्या हुआ है आपको पता है? बड़ी खबर आ गई है, बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आ गया है। पाकिस्तान इंडिया के साथ सारे मैच खेलेगा। 15 फरवरी वाला भी खेलेगा। और ये क्यों तब्दीली आई है मैंने तो पहले ही कहा था कि जनाब एहतजाज हमने कर दिया है, पूरे हिल गई है, आईसीसी हिल गया है, इंडिया हिल गया है, मिन्नता तरले सारा कुछ वो कर रहे हैं। तो ये बहुत बड़ी कामयाबी है पाकिस्तान की। पाकिस्तान ने बांग्लादेश का साथ दिया है ना साथ। और ये बहुत बड़ा ऐलान था, हम भी बांग्लादेश की तरह आउट भी हो सकते थे, बाहर जाएं जी, आपको खिलाते ही नहीं है। तो हुआ ये है कि श्रीलंका के सदर ने वज़ीर आज़म को टेलीफोन किया कि जनाब साढ़े नाल इत्थे मैच खेलो, इंडिया के नाल खेडो मैच, क्योंकि श्रीलंका में हो रहा है तो उसकी इनकम और पैसे शैसे और टिकट वगैरह ये वो बड़े मसले होते हैं ना। तो एक उन्होंने रिक्वेस्ट की है और बांग्लादेश ने भी हमें कहा है कि खेलो जी, अब आपका एहतजाज हो गया है, हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं, आप इंडिया के साथ खेलें। बांग्लादेश ने कहा है, ये ज़हन में रख लेना। ये बहुत बड़ी खबर है जो इस वक्त ब्रेकिंग न्यूज़ चल रही है, सारे टीवी चैनल पे भी, इधर भी यही बता रहे हैं सारे कि जनाब अली असी खेडांगे, ठीक है ना जी, असी खेडांगे तो खेडो जी, खेडो, बिल्कुल खेडना चाहिए तुहानू। अच्छा ठीक है सर जी, पता नहीं आवाज़ सही आ रही है कि नहीं आ रही, मेरे ख्याल आ ही रही है, सही आवाज़ आ रही है। अच्छा जी, ये बहुत बड़ी खबर है, ब्रेकिंग न्यूज़ है, बड़ा इसके ऊपर हो रहा था, ले दे हो रहा था, और कि पाकिस्तान खेलेगा कि नहीं। हमने यही कहा था जी, एहतजाज हो गया, प्रोटेस्ट हो गया, हुन खेडो, खेड के तो इंडिया के कोलो जितो, ये भी है ना, अब जीतें, इंडिया से जीतें, खेले भी सही और जीतें भी सही, ठीक है सर जी। तो ये आपको गुड न्यूज़ है, आपको ये बता दें। अभी मैं लाहौर से इस्लामाबाद पहुंचा हूं तो टीवी पे ये खबर चली है कि जनाब श्रीलंका के सदर ने शहबाज शरीफ साहब को फ़ोन किया है और उन्होंने कहा जी खेडो, और बांग्लादेश ने भी कहा ठीक है, ठीक फैसला है, बिल्कुल ठीक फैसला है। अगली खबर जी, अगली खबर सर, अलीमा बीबी ने कह दिया है कि असी तो बसंत उड़ाई है, असी तो 6 तारीख को बसंत मनाई है, और मैं भी गुड्डी उड़ाई है, और मेरे बच्चे क्रेजी हैं वो भी मना रहे हैं, उन्होंने भी मनाई है। और बसंत सारा कौमी त्यौहार है, बिल्कुल जी कौमी त्यौहार है, ये पूरे पंजाब का, लाहौर का ये त्यौहार है, इसको हर साल मनाए, हर कोई मनाए,
ہمیں خوشی ہو رہی ہے. چلیں جی. لیکن جو پی ٹی آئی کے چاہنے والے تھے نا انہوں نے کہا جی نہیں اسی تو نہیں منائی. علیمہ نے کہا جی آپ جو مرضی کہتے رہے ہم نے تو منائی ہے, ہم منائیں گے, یہ کسی کا وہ نہیں ہے, جاگیر نہیں ہے. لیکن اس کے دیکھیں اس کے ماننے والے کیسے وہ کہہ رہے تھے کہ نہیں جی نہیں اسی تو گڈی نو ہاتھ ہی نہیں لایا. یہ کوئی بات ہے کرنے والی سر, یہ کوئی بات ہے کرنے والی. اور پھر دوسرا یہ کہ صحافی نے علیمہ باجی سے سوال کیا ہے کہ باجی کل تا ساریاں مارکیٹاں بھی کھلیاں سن, بازار بھی کھلے سن, پہیا بھی چل رہے سی, تے تہاڈی کتھے گئی کال 8 فروری والی, آپ تو مزید ایکسپوز ہو گئے ہیں. کہندے نہیں میں نہیں مندی, شہر بند سی, بس انہوں نے یہ کہہ کے تو چل پڑی ہے وہاں. بہرحال یہ آپ کو بڑی خبر بتا دیں, کل کہیں ہوا ہوگا کدو کا لوگوں نے بند کیے ہوں گے. ہم یہ تو نہیں کہہ رہے کہ عمران خان کے ماننے والے نہیں ہیں, لیکن مجموعی طور پہ سارے ٹی وی چینل نے, دنیا, سما, جیو, یہ ARY سب نے کہا ہے کہ کوئی ہڑتال اب کسی نے نہیں کی اور پہیا جام کسی نے نہیں کیا. تو ہن مان جاؤ, گڈیاں دی طرح یہ بھی مان جاؤ کہ جناب کوئی ہڑتال نہیں سی. 10 لاکھ بندہ جو ہے نا وہ آیا ہے لاہور بسنت دیکھنے کے لیے. 10 لاکھ, یہ ریکارڈ بن گیا ہے 10 لاکھ کا, بہت بڑی تعداد ہے سر جی. بڑا لوگوں نے انجوائے کیا اور کہہ رہے ہیں کہ جناب علی نویں خبر دی انہوں نے. ہم نے پہلے اس کو ہم کہہ رہے تھے کہ شاید 20 ارب, وہ کہہ رہے ہیں 30 ارب روپے کی پیسے کی ریل پیل ہوئی ہے, امیروں سے نکل کے غریبوں کے پاس گیا ہے. 30 ارب, بڑی ایکٹیویٹی ہے سر, بڑی ایکٹیویٹی ہے, یقین کرو. اگلی دفعہ جدوں بھی ہوئے گی نا تے پوری دنیا اتنے آئے گی. میں کہتا ہوں جگہ نہیں ملنی, ایک اور لاہور بنانا پینا ہے تمہیں, ایک اور لاہور بنانا پینا ہے. ٹھیک ہے, تو بسنت کی کامیابی پر ہم مریم نواز کو مبارکباد دیتے ہیں, نواز شریف کو مبارکباد دیتے ہیں. مریم نواز سامنے وہ آ کے کہہ بھی رہی تھی کہ جناب ہم میں شکریہ عوام کا ادا کرتی ہوں کہ جنہوں نے میرے ساتھ تعاون کیا اور بھرپور طریقے سے قانون کے اندر رہتے ہوئے یہ بسنت منائی گئی ہے. ٹھیک ہے جی, آئندہ ہونی چاہیے یہ بسنت. ایک گل. دوسرا وہ کہہ رہے ہیں جی گجرانوالے, فیصل آباد, پنڈی, ملتان ایتھے بھی ہونی چاہیے. بتائیں جی, آپ بتائیں کہ ادھر ہونی چاہیے یا نہیں ہونی چاہیے, ضرور کومنٹس میں بتائیں تاکہ ہمیں گیس ہو کہ جناب یہ بات ٹھیک ہے کہ نہیں ہے. ٹھیک ہے. یہ پی ٹی آئی کے چیئرمین جو ہے علی گوہر, اس نے کیا کہہ دیا, اس نے کہا توبہ توبہ آئندہ اسلام آباد کی کال نہیں دیں گے. او مائی گاڈ, برف پگھل رہی ہے سر, برف پگھل رہی ہے. محمود اچکزئی تو کل اس ہڑتال میں بھی شامل نہیں تھا 8 فروری والا, وہ تو لاہور ادھر خطاب کر رہا تھا فلیٹی ہوٹل میں, اس کو ہم نے خود دیکھا ہے, وہ ادھر خطاب کر رہا تھا. اور ادھر کسی نے اس سے سوال پوچھا ہے کہ آج تو جی ہڑتال ہے آپ ادھر ہیں, کہتا ہے چپ چپ, یہ ایسے اس نے کیا. تو آج ابھی گوہر کے بیان کو ٹی وی پہ سارے چلا رہے ہیں. گوہر صاحب نے کہا ہے, علی گوہر نے, کہ آئندہ ہم کبھی بھی اسلام آباد کی طرف چڑھائی یا یلغار یا ایسی بات کی دعوت نہیں دیں گے. یہ کیا ہے سر؟ ہوں پھر اے بھی سن لو, یہ بیان اس کی طرف سے آیا ہے نا, آج سن لو, صبح منگل ہے نا, صبح ملاقات بھی ہو جائے گی. لو میں آپ کو یہ بتا دوں, ملاقات بھی ہو جائے گی, علیمہ باجی کی ملاقات بھی ہو جائے گی عمران خان کے ساتھ, ملاقات بھی ہو جائے گی. یہ ہم بتا رہے ہیں, پہلے آپ کو بتا رہے ہیں کہ ملاقات بھی ہو جائے گی, وکیلوں کی بھی ہو جائے گی. اور کل بھی عمران خان کے سارے کیس لگے ہیں سپریم کورٹ میں, میرا بھی بینچ نمبر 4 میں لگا ہے. گروپ انشورنس کا کیس نہیں ہے, وہ لاہور میں ہے, 26 تاریخ لگی ہوئی ہے. مجھے بڑے فون آ رہے ہیں کہ سر جی آپ اسلام آباد گئے تو گروپ انشورنس کا کیس لگا ہوا ہے. نہیں, گروپ انشورنس کا کیس نہیں لگا ہوا. ٹھیک ہے, یہ آپ کو ہم بتا دیں, تو اس لیے آپ زیادہ پریشان نہ ہوں. گروپ انشورنس کا کیس جب لگے گا تو آپ کو ہم بتا دیں گے. ٹھیک ہے, تب تک کے لیے خدا. ہاں,
فون نمبر نوٹ کر لو 0300472572 منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ. جو شامل نہیں ہوئے وہ اس میں شامل ہو سکتے ہیں. اوورسیز والے بھی ہمیں فون کر سکتے ہیں, واٹس ایپ بھی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی, اوکے جی, اللہ حافظ.